اپنے سونے سونے ہم جانتے ہیں تو کو ساتھ کو سونے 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 آواز دے رہا کو کو سونے سے السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه المؤمن المعامرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حضرت علامہ مولانا بھائی نظر مہدی صاحب کے صدر پہ آئے بڑے کھوٹے سکے کٹھے تھی رہے ہیں ایک بچے بچا جیڑا کھوٹے سکے چاہ رہے ہیں چل لگے ہیں بڑے کھوٹے سکے کٹھے کر رہا ہوں جیڑا بھی اندے رہا ہوں انہیں کو پاڑے پکا پکا کے کھوئی رکھے ہیں ایک بندے نے کوئی کہا ہے بہت گھا اے جسا کیا کہ وہ پتہ نہیں لگتا کیا جانے جیڑا بھی کھوٹا سکتا جا رہے ہیں تیرے بھی چل لگے آج ہزار کا نام یا پنج ہزار کا نوٹ یا سو کا نوٹ اگر پورا آ گئے یہ بڑے چلتے سکے بھی بڑی اہمیت ہوتی ہے تو بزرگ نے بڑا پیارا جواب دیتے وہ کہ میں کھوٹا سکہ جنہیں میرے گھنٹا نا تو میری ہنگ نیا دے میرے کو پتہ ہے کھوٹا سکہ ہے میری ایک اینیا تو ہی ہے میں انہیں دا پردہ رکھ کے انہیں کو احسان دینے نہ پاوے گا انہیں دا میں پردہ رکھے دا نیت پہ دیئے کہ بروز قیامت جنہیں میں نیک لوگ لنگنے میں ہو سکتے میرا حساب دیتی میں ہی آتا یا اللہ میں تیرے بندہ دا بھرم رکھا ہم کھوٹے سکے بھین گن دا ہم اور تو ہی میرا بھرم رکھا میرے عیب دلانے ایک میری بخشت پروا ہے کھوٹے سکے کتنے کتنے چل کو نہیں حضرات محترم اے خوشی تھی پیسے تھی اور اصل دے وچ اے زندگی دا آغاز شادی دے بعد ہی شروع ہوندا ہے اور اس طرح نیک محفل تعینات کرنا مقصد اے ہے کہ اے سارے پترے دی شادی ہے نیک محفل کروں جا نیک کام کروں آغاز کروں جا انہیں دی زندگی سونے کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیان کے لئے بیٹھے ہیں اتنا علم والا بیان کی تو نے ایک بندے نے سوال کیتا کہ اے موسیٰ علیہ السلام تو آدھے اتنا علم ہے کیا تو آدھے کلو میں کوئی زیادہ علم والا نہیں تو آپ نے فرمایا نہیں میرے کو زیادہ علم والا کوئی نہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام ایک بندہ ہے
جيبو میں علم عطا کیتے علم طریقت تیرے کول علم شریعت ہے اوکو میں علم طریقت عطا کرتے او تو علم سکھ تیرے کول ایک دیا بندہ ہے جیبو میں علم طریقت عطا کرتے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی یا اللہ میں بندہ رسا میں جیسے پورے علم طریقت سکھا علم طریقت سکھا واسطے حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ کہنے جنو حضرت عیسیٰ علیہ السلام توجہ فرمیسو واقعہ بڑا لگا ہے جیسے میں گال کرنا چاہتا ہوں کہ یاد ہے زندگی دی ابتدا ہے شادی دے بعد انسان دی زندگی دی ابتدا ہوگی اہم زندگی دی ابتدا شادی دے بعد ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام پہنچے بڑا مسیح واقعہ ہے قرآن پاک کے جیسے میں مقصد بیان کرنا چاہتا ہوں آپ جیسے ایک اسی کڑھائے جہاں حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ تُسا میرے نال نہیں بیٹھ سکتے کہ میں جیسے کام کرے سا تُسا اعتراض کرے سو اور کسی میں کہہ رہے اعتراض کرے سا پارے کل میں کل سیکھنا آیا تُر بن کل دریا تراز کرنا دریا والے نے انہوں نے شخصیت دیکھتے انہیں تو کرایا نہ میرا بڑی عزت کی تھی جن میں دریا تراز کرنا نے حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی دے پھٹے کو دروڑ گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اور میں کہ اے خضر پھٹا توڑ گئے تھے انہوں نے سارے کو کرایا نہیں کہنے کی تھا بڑی عزت کی تھی آپ نے فرمایا میں تے گناہ چاہیے تو میں سفر نہیں کر سکتا کہ میرے کام تو برداشت نہ کر سکتے آپ نے فرمایا چلو ہوں میں چپ رہا تھا تھوڑا سفر جاری تھے انہیں خوبصورت بارا کتنا کھڑا ہمارے نال بڑا حسین مانا حضرت خضر علیہ السلام نے تو ایک اور تے گن کے مر کے آپ نے خود اللہ دبا کے زندگی جو روح پرواز کر دی حضرت موسیٰ علیہ السلام بول کے اتنا سونا بارا تو صحیح گمار دیتے آپ نے فرمایا میں تے گناہ جا میرے کام تے اعتراض کرے سو اور چلو جی ہن میں چپا ایک بستی دی گئی تے آپ نے فرمایا تو کرے مہمان ہے وہ کہ مہمان ہے تے والا اگلی بستی ہے کہ تا کوئی مہمان داری کہہ دی آپ نے یہ بات دا بارش آ گئی ایک دیوار تھا دی گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ دیوار کو دیپا تے حضرت خضر علیہ السلام نے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیتا اے خضر انہیں سب اور نہیں کرے پوچھا تو کچھ اجرت جن کی دیا آپ نے فرمایا میں تے گناہ جان میرے